بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کی کون سی گاڑی لے کے ہیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اور اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکے۔ تو ویڈیو کو لازمی پوری دیکھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ بھی آ سکے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے بھی دلی گزارش سبسکرائب کریں تاکہ ان تک بھی ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ تو گاڑی جو آج آپ کے لے کے سزوکی بولان ماڈل کی بات کریں، 2017 کا ماڈل لے کے نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن جناب گاڑی ہے۔ ٹوٹل بمپر ٹو بمپر جینوئن کنڈیشن بتائی جا رہی ہے گاڑی کی، آپ وزٹ کریں، گاڑی چیک کریں، اور انشاءاللہ آپ کو اچھی قیمت میں مل بھی سکتی ہے، کچھ پیسے بچا بھی سکتی ہے گاڑی، ٹھیک ہے۔ ڈیمانڈ تو بے شک وہ 9 لاکھ کرتے رہیں، تو آپ کو پتہ ہے یہ گاڑی کتنی ہے، ٹھیک ہے۔ میرے تو کسٹمر ہیں وہ بھی، یہ بھی، تو میں آپ کو ڈیمانڈ بتاؤں گا، لیکن آپ لوگ سمجھدار ہیں صاحب، جتنی آپ کو پتہ ہے ابھی 17 ماڈل کی کیا قیمت چاہ رہی ہے، اس کے قریب قریب آپ کو گاڑی ملے تو لے لیں، لازمی لیں۔ گاڑی کنڈیشن وائز بالکل اوکے کنڈیشن میں، سائڈ ویو چیک کر رہے ہیں گاڑی کے آپ، یہ چیک کریں گے بیک سائڈ پہ، آپ کو سیف گارڈ اس گاڑی مکمل چاروں سائڈوں پہ لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ جنرل نمبر پلیٹ لگی ہوئی ہے، ڈاکومنٹس کلیئر، ہم گاڑی لے کے آتے ہیں، ٹوکن ٹیکسپیڈ لے کے آتے ہیں، فائل کمپلیٹ گاڑی میں، گاڑی کے کاغذوں میں کوئی 2 نمبر ہی ہو گاڑی بے شک نہ خریدیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ایک چیز گاڑی کی یا اوریجنل رنگ ہی ہوتا ہے یا دوسری کاغذ ہوتے ہیں، ان دونوں میں سے ایک چیز خراب نکل آئے پھر بندے نے پیسے بڑے زیادہ دیے ہوتے ہیں تو پھر بڑا دکھ لگتا ہے، نقصان ہوتا ہے۔ اس لیے گاڑی پہلے ڈاکومنٹس کلیئر ہونی چاہیے، ہم پوری کوشش کرتے ہیں ڈاکومنٹس کلیئر گاڑی لے کے آئیں۔ یہ سائڈ آپ نے دیکھ لی ہو کہ بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن یہ سائڈ آپ کو مل رہی ہے، ساتھ ساتھ چلیں آپ کو بتاتے ہیں۔ ساؤنڈ سسٹم پہ چیک کریں تو ہیوی ساؤنڈ سسٹم ہے، لیکن چھت بالکل سمپل کنڈیشن میں رہا ہے، کوئی کپڑے وغیرہ کا کام نہیں ہوا، آپ نے دیکھ لیا ہے بالکل سمپل کنڈیشن میں ہے۔ گاڑی کی مائلیج کی بات کروں تو 65,000 کلومیٹر کی گاڑی چلی ہوئی ہے، انجن وائز اوکے ہے، 65,000 چلی ہے تو اتنی زیادہ نہیں چلی ہوئی۔ چھت کنڈیشن دیکھ لیں تو بالکل نیٹ اینڈ کلین کنڈیشن میں چھت میرا ہے، یہ چیک کر سکتے ہیں 2017 ماڈل کا، اب چلتے ہیں جناب گاڑی کے انجن کنڈیشن کی طرف۔ یہ جی انجن کنڈیشن میں دیکھ لیں، صاف کنڈیشن میں آپ کو گاڑی کا انجن میرا ہے، بالکل اوکے کنڈیشن میں، اب آپ کو لے کے چلتے ہیں جناب اس گاڑی کے سیٹ کنڈیشن کی طرف بھی، یہ چیک کر لیں جی، سیٹ کنڈیشن بھی اوکے پہ آپ کو مل رہی ہے، یہ جی ٹائر کنڈیشن دیکھ لیں، صاف کنڈیشن آپ کو ٹائرز مل رہے ہیں اس گاڑی کے، الائے رم نہیں مل رہے لیکن ٹائر کنڈیشن صاف مل رہی ہے۔ دوسرا بھی دیکھ لیتے ہیں، یہ بھی سائڈ دیکھ لیں جی، یہ کپا بھی دیکھ لیں، بالکل اوکے کنڈیشن، گاڑی سیلوں میں پوری ملے گی انشاءاللہ آپ کو۔ اگر آپ فیملی یوز کے لیے اچھی گاڑی ڈھونڈ رہے ہیں تو لازمی اس گاڑی کو وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی۔ یہ جناب ڈرائیور سے بالکل بیک سائڈ جو سیٹ ہوتی ہے وہ بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ چیک کر لیں جی، بالکل اوکے کنڈیشن، وہ بہت پیاری اور یونیک سی سیٹس بنی ہوئی ہیں، گجر خان سٹائل میں تھوڑی ہوتی ہے بیک ان سیٹوں کی، یہ سیٹ چیک کریں تو اچھی ہیوی ہے، اور پیچھے بیک جو وہ لمبی ہے، بندہ آرام سے سکون دہ سفر کر سکتا ہے۔ اس کے سامنے والی سیٹ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں میں، یہ بھی بھائیوں دیکھ لو، اوپر ساؤنڈ سسٹم لگا ہوا ہے، نیچے ڈبل فرشی بچھی ہوئی ہے، سیٹ کنڈیشن مضبوط سیٹس ہیں، بائی اینڈ ڈرائیو والی کام ہے۔ میں وہ سیٹس بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ دیکھ لیجیے، بانر کا نمبر شو کرنا ہے وہ بھی شو کرتے ہیں، پھر اپنے بھائیوں سے اجازت مانگتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور ویڈیو کو شیئر کیا کریں، یہ 2 کام آپ لوگوں کے ذمے ہوتے ہیں، یہ لازمی کیا کریں۔ تو جناب یہ آپ کی سکرین پہ ایک نمبر چاہ رہا ہے، یہ اس گاڑی کے آنر کا نمبر ہے جی، آنر کے پاس گاڑی ہے سزوکی بولان۔ ماڈل کی بات کریں تو اس گاڑی کا ماڈل ہے 2017 کا،
लाहौर का, इस गाड़ी को नंबर लगा हुआ है, डॉक्यूमेंट्स क्लियर है, टोकन टैक्स पेड है, फाइल कंप्लीट है, इंजन वाइज ओके है, एसी की तरफ से ओके है, गेयर बक्सा ओके है, लाहौर में ये गाड़ी खड़ी हुई है। अगर आप लेना चाहते हैं लाहौर ही विजिट करें। गाड़ी की डिमांड 8,85,000 रुपये ये डिमांड है, कुछ वो कम करेंगे, कुछ आप अपनी ऑफर अच्छी लगाएं तो गाड़ी खरीदी जा सकती है। 65,000 किलोमीटर चली हुई है। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, दुआओं में अपने भाई को लाजमी याद रखें। ज़्यादा चाहते हैं अल्लाह हाफिज़।